अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। एक और इवेंटफुल डे और आज 4 दिन के घमसान के बाद पीडीएम मुल्तान में जलसा करने में कामयाब हो ही गई। जलसे के शुरका के एतबार से तो जाहिर है कोई बहुत बड़ा जलसा नहीं हो सका जिस तरह की रुकावटें रही हैं, लेकिन फिर भी पीडीएम का जलसा करना उनके लिए एक बड़ी कामयाबी ज़रूर है। और इस जलसे का जो इम्पैक्ट है नाजरीन, इस जलसे की जो हाइप है वो सबसे ज़्यादा रही। तमाम पीडीएम के 6 जलसे जो अब तक हुए, 5 जलसे, उनमें सबसे ज्यादा हाइप इस जलसे को मिली, कवरेज सबसे ज्यादा इस जलसे को मिली। 8 घंटे से मुसलसल इस जलसे को कवरेज मिलती रही। उसका क्रेडिट सारे का सारा पीडीएम के बजाय हुकूमत को जाता है। जिस तरह की रुकावटें, जिस तरह की इंतजामी हैंडलिंग हुकूमत की जानिब से की गई। अब नाजरीन, जब पेशावर का जलसा हुआ वहां पर किसी किस्म की ज्यादा रुकावटें नहीं थी, लेकिन जलसा हुआ उस पर तमाम तर जो तनकीद है वो अपोजिशन पर होती रही, पीडीएम पर होती रही। लेकिन उसकी वजह यह थी कि कोरोना की वजह से कोरोना वायरस फैल रहा है बड़ी तेज़ी के साथ, लेकिन अपोजिशन की तरफ से जलसे मौखिर ना करने पर उन्हें तनकीद का निशाना बनाया जा रहा था। लेकिन आज का जो इवेंट है, अपोजिशन ने इवेंट भी कर लिया, लेकिन तनकीद सारी फिर भी हुकूमत पर हो रही है। वजह उसकी सिर्फ और सिर्फ इंतजामी हैंडलिंग, सियासी हैंडलिंग जो है वो अब तक हुकूमत की ठीक रही है। और जाहिर है अब आगे जलसा होना है लाहौर का। ये आज का जलसा जो है ये सेमीफाइनल था पीडीएम के अब तक के होने वाले जो जलसों के वाले से जो मूवमेंट है उस वाले से। जो आखिरी जलसा है लाहौर का, वहां पर हतमी लाए अमल का ऐलान किया जाएगा और इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान होगा उसमें कि हुकूमत गिरानी कैसे है। और उसमें अब देखना ये होगा कि हुकूमत ने, इंतजामिया ने क्या सीखा इस मुल्तान के इवेंट से, कि वहां पर भी रुकावटें खड़ी करनी है, वहां पर भी हाइप देनी है। चूंकि वहां पर तो 3 दिन का इवेंट होगा। जिस तरह से आज मौलाना फजल रहमान साहब ने, सरबराह पीडीएम ने आज अनाउंस भी किया कि जुम्मे से एहतजाज और काफिले जो हैं वो लाहौर की तरफ मूव होना शुरू हो जाएंगे। तो ये 3 दिन का इवेंट वैसे ही अपोजिशन ने बना दिया। अगर इसमें रुकावटें आई तो ये इवेंट मजीद बड़ा हो सकता है, मजीद इससे हाइप मिल सकती है। और इसके साथ साथ नाजरीन, आज के जलसे की सबसे खास चीज़ थी वो आसफा भुट्टो जरदारी की सियासी लॉन्चिंग थी। आज उनका पहला जलसा था, आज उनका पहला पॉलिटिकल इवेंट था। उन्होंने पहली तकरीर की, मुख्तसर तकरीर थी, लेकिन उनका अंदाज़ बयां काफ़ी लोगों को उसने मुतासिर किया, वो बड़ा इंप्रेसिव था। और इसके साथ साथ नाज़रीन जो दीगर हैपनिंग्स हो रही है वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है कि चौधरी निसार अली खान एक ऐसे मौके पर आज गए हैं शहबाज शरीफ साहब के पास ताज़ियत के लिए कि जब मरीम नवाज साहिबा मौजूद नहीं थी, वो मुल्तान में थी, पीछे मुलाकात होती है। और शहबाज शरीफ साहब कल यानी गुज़िश्ता रोज़ वो एक ग्रैंड नेशनल डायलॉग की ऑफर भी दे चुके हैं कि इस वक्त मुल्क में होना चाहिए। तो क्या पीडीएम की बाकी जमातें भी ग्रैंड नेशनल डायलॉग के इस आइडिया को सपोर्ट करती हैं जो शहबाज शरीफ साहब की तरफ से दिया गया है? ये तमाम मौज़ूआत आज के प्रोग्राम में डिस्कस होंगे। हमें इस्लाम स्टूडियो में ज्वाइन किया है हाफिज़ अब्दुल्ला साहब ने, रहनुमा है जमीयत उलमा इस्लाम फे के। हमें ज्वाइन किया है आरिफ हमीद भट्टी साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज़कियाकार हैं। मलिक आमिर डोगर साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे, वज़ीर आज़म के मुआविन खसूसी बराए सियासी अमूर हैं। और सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रही है। बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का, आपने प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले बात करते हैं नाजरीन जो आज तकारीर हुई इस पीडीएम के जलसे में, और उन तकारीर से पहले जो हैंडलिंग की बात हम कर रहे थे वो जरा आपको दिखाते हैं कि इमरान खान साहब जो इस मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने 23 अक्टूबर को जलसों के हवाले से अपना लाएअमल बताया था कि उनकी क्या ख्वाहिश है, उनकी पॉलिसी क्या है। वो ये थी कि जलसे होने दें, कोई रुकावट नहीं डालनी चाहिए। सर सुनाइए जी। मुझे नहीं समझ आती कि मेरी पार्टी के भी लोग घबरा जाते हैं। वो जो जलसा हो गया, और जी जलसे में मैंने कहा जलसा क्या, एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट, हमें क्या फर्क पड़ता है कोई प्रोटेस्ट करता है? तो जलसा एक प्रोटेस्ट होता है, एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, कर सकती है। मैंने इनको समझाया कि क्यों पकड़ने की जरूरत है, करने दो इनको। जी आरिफ हमीद भट्टी साहब, मैं आपके तज़िये से प्रोग्राम की शुरुआत करना चाहूँगा। आज पीडीएम की तहरीक जो है हुकूमत के खिलाफ, उस सिलसिले में जो जलसे हो रहे हैं, आज सेकंड लास्ट जलसा था, यानी सेमीफाइनल था जलसों के एतबार से, और फाइनल जो है वो लाहौर में होना है। और उसके लिए भी आपने देख लिया कि यहाँ बड़ी रुकावटें थी, उसके बावजूद पीडीएम ने जलसा कर लिया। लाहौर के लिए आपको क्या लग रहा है कि सबक सीखा होगा इंतजामिया ने कि इस तरह की रुकावटें खड़ी नहीं करनी? पॉलिटिकल हैंडलिंग तो ठीक है कि तनकीद का निशाना बनाया जाता रहे कि ये एनआरओ के लिए कर रहे सारा कुछ, इसलिए इकट्ठे हो गए, अवामी मसला नहीं है इनका, अपने केसेस के हवाले से ये खड़े हो गए, सारे निकल गए बाहर। इंतजामी हैंडलिंग के एतबार से आपको लग रहा है कि लाहौर में ये जो एपिसोड है मुल्तान वाला, ये रिपीट नहीं किया जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समर आपने अच्छा टॉपिक छेड़ा। एक मिसाल है उसका इस मौजूदा सियासी सूरत हाल से, नानी ने कसम कीता भैड़ा कीता करके छड़ दिता और भैड़ा कीता। 126 दिन धरना देने वाले इमरान खान साहब वजीर आजम,
ایک جلسے سے بھاگ کے. اور یار 2 ضدیں تھی, حکومت کی ضد تھی جلسہ نہیں ہونے دیا جائے گا, اپوزیشن کا کہنا تھا جلسہ ہوگا, جلسہ تو ہو گیا. دوسری بات, 1 دن کا جلسہ ہونا تھا, 3-4 گھنٹے کوریج ہونی تھی, 5 دن انہوں نے جلسہ کروا دیا. ان نااہل نالائقوں نے, کہتے ہیں نا دانا دوست نادان دشمن, نادان دشمن سے بھی خطرناک ہوتا ہے. یہ تو نادان دوست نے ان کو تباہ کر دیا عمران خان نے, کہ یار آپ نے, ہم نے سنا تھا کرونا سے کھانسی ہوتی ہے, بخار ہوتی ہے, وینٹیلیٹر پہ جاتا ہے, انہوں نے ایک جلسے پہ لاٹھی چارج بھی کر دیا, آنسو گیس بھی کر دی, 3 دفعہ جلسہ کا خالی بھی کرا لیا, اس کے تالے بھی توڑوا لیے اور پھر جلسہ بھی کروا لیا. وہ یار بھائی 1 دن کے جلسے کو آپ نے 6 دن میڈیا میں کوریج کرائی, اور یہ پہلا پی ڈی ایم کا جلسہ ہے جو عمران خان کو چھکا پڑا ہے. کس طرح وہ کہتے جلسوں سے نہ حکومتیں کبھی گئی نہ جا سکتی ہیں. لیکن میرا خیال ہے عمران خان نے جس نے عمران خان کو ایڈوائز کیا تھا کہ طاقت سے روکو, کچل دو, شیلنگ کرو, لاٹھی چارج کرو, جلسہ گاہ کو سیل کر دو, کنٹینر پورے پنجاب میں لگا دو, عمران خان سب کو اس سے ریزائن لے لینا چاہیے. یہ دیکھیں سیاسی فیصلے بھٹی صاحب, یہ مشورے خان صاحب کو, جب ان کی اپنی پالیسی ہے جس کا آپ نے سنا بھی, وہ اظہار کر رہے تھے 23 اکتوبر کو کہ میں تو کہتا ہوں جلسے کرنے دینے, کوئی روک ٹوک نہیں ہونی چاہیے, میری ٹیم میں کچھ لوگ گھبرا جاتے ہیں اپوزیشن کے جلسے دیکھ کر. یہ کون لوگ ہیں جو گھبرا جاتے ہیں؟ گھبرا کے انہوں نے پی ڈی ایم کے آج کے جلسے کو بڑا کامیاب بنایا. ذمہ دار تو عمران خان ہی ہیں. دیکھیں اس سے بری الذمہ نہیں ہو سکتے, ایڈوائزر جو مرضی ہو, بالکل ایسا ہی. تصویر سامنے عمران خان کی ہے, چھکا کوئی اور مارتا ہے, عمران خان کہتا ہے ورلڈ کپ میں نے جیتا. او بھائی 6 دن تم نے شیلنگ لاٹھی چارج پورے پنجاب میں کرایا, انبلیویبل یار. ہم نے بھی ساری عمر کوئی 30 سال سے کوریج کی ہے, وہ کبھی اس طرح بھی کوئی کرتا ہے؟ آج آپ بتائیں نا, ایک آسوا بٹو ریلی کر رہی تھی, لے کے جا رہی تھی محترمہ, ایک مریم نواز صاحبہ جا رہی تھی, ایک مولانا فضل الرحمان, کیا ادھر بھی شیلنگ کراتے, ادھر بھی مروا دیتے ان سب کو؟ وہ یار کیا کام کر رہے ہو بھائی؟ 126 دن دھرنا آپ دے چکے ہو. ابھی 15 دن پہلے 15 تاریخ کو گلگت بلتستانیہ میں آپ کے وزراء تقریریں کرتے رہے, اپوزیشن بھی کرتی رہی ہے. 15 دن میں کون سا ایسا حالات دنیا کے چینج ہو گیا؟ کرونا ہے, خطرناک ہے, اس میں احتیاط کرنی چاہیے تھی اپوزیشن کو. لیکن میرا خیال ہے نواز شریف کے نااہل اور نادان دوستوں نے یہ جلسہ کامیاب بنایا اور آکسیجن دی. اس موقع پہ پی ڈی ایم عمران خان صاحب اتنا امپریشن نہیں ہو پا رہا تھا پہلے بہترین کا. حافظ حمداللہ صاحب, آپ کا ویسے ملتان کے جلسے کی حد تک بات کی جائے تو کامیاب کروا دیا انتظامیہ نے خود ہی آپ کا یہ جلسہ. گو کہ لوگ کم آئے, چونکہ رکاوٹیں تھیں انتظامی کافی زیادہ. لاہور کے بارے میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ اعلان کیا, انہوں نے کہا ہے کہ جمعے سے ہی لوگ احتجاج شروع کر دیں اور قافلے جو ہیں وہ جمعے سے ہی شروع ہو جائیں گے روانہ ہونے لاہور کے لیے, چونکہ اتوار کو جلسہ ہے 13 دسمبر کو, یعنی 3 دن کا ایونٹ آپ نے پہلے ہی بنا دیا ہے. یہ اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ وہاں پہ رکاوٹیں ہوں گی, یا پھر ویسے ہی آپ کا پلان ہے کہ اس کو 3 دن, اب جس طرح آپ نے ملتان سے دیکھ لیا کہ بڑی ہائپ بڑی کوریج ملی ہے, وہاں پہ بھی 3 دن ایونٹ اس کو بنا دیا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سمر بھائی. میں آج ملتان کے تمام پارٹیوں کے کارکنوں کو, بالخصوص یوسف رضا گیلانی کو, پی ایم ایل این کو, جمعیت علماء اسلام کو آج کامیاب جلسے پر انعقاد پر مبارکباد دیتا ہوں. ایک عظیم الشان جلسہ, باوجود جبر کی, باوجود استبداد کی, باوجود ظلم کی, باوجود کنٹینر کی رکاوٹوں کی, باوجود لاٹھی چارج کی, باوجود مقدمات کی, باوجود گرفتاریوں کی, سینکڑوں گرفتار, ان تمام کے باوجود ایک عظیم الشان جلسہ عام وہاں ہوا. عظیم الشان تو نہیں تھا, جلسہ تھا. اس کے لیے آپ حکومت کو, پنجاب حکومت کو مبارکباد نہیں دیں گے کہ انہوں نے کامیاب کروایا, اس سے زیادہ ہائپ دی اس جلسے کو؟ میں اس جلسے سے حکومت کی فرعونیت, ان کی یزیدیت, ان کی رعونت, ان کا متکبرانہ رویہ خاک سے ملا دیا گیا, ان کو دم دبا کے بگانے پہ مجبور کیا گیا. اس سیاسی جلسے کی گرمی, حالانکہ موسم سرد ہے, اس سیاسی گرمی کی اتنی تپش تھی کہ اسلام آباد کی ایوانوں میں بھی وہ تپش محسوس کی گئی, بنی گالہ میں بھی وہ محسوس ہوئی, اور چیف منسٹر بزدار کے
ایوان میں, یہاں تک کہ فردوس اشکوان تک بھی وہ تپش محسوس کی گئی. نتیجہ یہ ہوا کہ حکومت کو جب یہ محسوس ہوا, یہ تپش انہوں نے محسوس کی, تو انہوں نے اعلان کیا کہ ہم راستہ دیں گے. 4 دن تو وہ لڑ رہے تھے نا, کارکن کے ساتھ آنکھ مچولی ہو رہی تھی, لیکن اس کے باوجود کامیاب جلسہ. پوری قیادت کو, تمام کارکنوں کو مبارکباد دیتا ہوں. ویسے حافظ صاحب, اس کی ایک فلپ سائیڈ ایک اور بھی ہے. اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ آپ نے ملتان کے اندر ایک بہت بڑا جلسہ کرنا تھا, کم لوگ آئے وہاں پر, اور آپ نے تو اسلام آباد کی طرف ابھی لانگ مارچ کرنا ہے. تو آپ کے لیے اس میں بھی ایک سبق آپ کے لیے بھی ہے کہ صرف ملتان ریجن کی جو پولیس تھی, انتظامیہ تھی, وہ آپ کو جو گھنٹہ گھر چوک ہے وہاں تک محدود کرنے میں کامیاب ہو گئی. آپ کو اتنا بڑا جلسہ نہیں کرنے دیا. آپ نے لانگ مارچ کرنا ہے, کیسے کریں گے؟ اس میں تو پورے ملک کی انتظامیہ شامل ہوگی. سمر بھائی, یہ آپ کی حد تک آپ کی رائے, آپ کے مطابق یہ صحیح ہے کہ جلسہ چھوٹا تھا, لیکن آج آپ جا کے پبلک سے پوچھئے, آپ غیر جانبدارانہ رائے پوچھئے کہ یہ جلسہ ان تمام رکاوٹوں کے باوجود کتنا عظیم الشان جلسہ تھا, اور حکومت کی ہار اور اپوزیشن کی جیت. یہ ایک, کیونکہ حکومت نے تو کہا کہ قانون کی ڈنڈا چلے گی, بندوق چلے گی, اور پتہ نہیں کیا کیا ظلم و بربریت, جبر اور استبداد. صاحب یہ ڈنڈا چل بھی جاتا ہے, سارا کچھ ہوتا ہے, بندے لے کے جب اسلام آباد کی طرف آئیں گے, اتنے ہی کم تعداد میں لوگ آتے ہیں تو حکومت گرانا بڑا مشکل ہو جائے گا آپ کے لیے. ابھی ملتان کی پولیس نے کنٹین کر دیا آپ کو گھنٹہ گھر چوک تک. نہیں, میں تو دوسرے پہلو کی بات کر رہا ہوں. یہ الگ بات ہے جو آپ بات کریں, میں ایگری کرتا ہوں کہ انتظامیہ نے اپنی مس ہینڈلنگ سے آپ کے جلسے کو کامیاب بنایا. نہیں, جلسہ اس کی ڈسکشن, اس کی میڈیا کوریج سب سے زیادہ, اگر ان کی رکاوٹیں نہ ہوتی تو اس سے 10 گنا بڑا جلسہ ہوتا. اور جہاں تک آپ نے 13 دسمبر لاہور کی جلسے کا ذکر کیا, وہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کی تاریخ کا ایک مثالی جلسہ ہوگا. ٹھیک ہے, ایک عظیم الشان جلسہ ہوگا. نہ آئندہ میں آپ اس قسم کا جلسہ آپ کو اس کی مثال ملے گی, نہ ماضی میں اس قسم کا جلسہ ہو چکا ہے. دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا, وہ جو جنازہ ہوا تھا اس سے بڑا جلسہ کر لیں گے, وہ صرف ایک پارٹی کے سربراہ کا تھا. ملک عامر ڈوگر صاحب, آپ کا تعلق چونکہ خود ملتان سے ہے, تو آپ کی کیا فیلنگ ہے اس پہ؟ یہ کیا کیا وہاں پہ آپ کی انتظامیہ نے؟ عمران خان صاحب خود یہ کہتے رہے کہ جلسے ہونے چاہیے, ان کو اجازت دینی چاہیے. 23 اکتوبر کا ایک انٹرویو میں بھی چلا رہا تھا ان کا, اس میں کہہ رہے تھے کہ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, ہوتے رہے جلسے. میری انتظامیہ میں, میری ٹیم میں کچھ لوگ گھبرا جاتے ہیں. آپ خود چونکہ ملتان سے ہیں, آپ نے خود دیکھا 4 دن سے آپ کے سیاسی حریف پاکستانی میڈیا پہ, پوری ان کو نیشنل میڈیا پہ کوریج مل رہی ہے, وہ چھائے ہوئے ہیں. کیا سبق سیکھا انتظامیہ نے, آپ کی حکومت نے ملتان کے ایونٹ سے, کہ ان غلطیوں کو آپ لاہور کے اندر نہیں دہرائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو ملتان کے میں عوام کو, جنوبی پنجاب کے عوام کو مبارکباد اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس طرح پی ڈی ایم کا جلسہ پشاور کے غیور محب وطن عوام نے ریجیکٹ کیا, اس طرح ملتان کے عوام نے بھی پی ڈی ایم کے بیانیہ کو مسترد کر دیا. اور گھنٹہ گھر جو انتہائی گنجان ایک چوک ہے, اس میں انہوں نے چھوٹی سی جلسی کر کے ان کے غبارے سے ہوا نکل گئی. دیکھیں, سمپل بات ہے, ہم جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں, پولیٹیکل ورکر ہیں, جمہوری سوچ رکھتے ہیں. صرف کرونا, اور یہ نہیں کہ کرونا کوئی صرف ہمیں یا آپ کو یا کسی کو بھی متاثر کرنا, فکر لے لیں. ملتان اس وقت اسپائک سب سے نمبر 1 پہ رہا ہے, اور میرے اپنے قرب و جوار میں ڈیلی 3-4 اموات کرونا کی وجہ سے ہو رہی ہے. ہم نے ایک نیریٹو بنایا ہے, این سی او سی نے کہا کہ یہ ماحول, یہ وقت مناسب نہیں ہے. جلسے ضرور کریں, حکومت فیسلیٹیٹ کرے گی. نہ کراچی کے جلسے میں, نہ کوئٹہ, نہ گجرانوالا, کہیں آپ نے دیکھا ایون پشاور میں بھی کہیں حکومت نے کوئی رکھنا نہیں ڈالا, رکاوٹ نہیں ڈالی. ہم ان تمام چیزوں کو پولیٹیکل ہینڈلنگ سے کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن یہ ضد پر آ گئے. اور پھر جب ریاست کے امور کو, پبلک پراپرٹی کو, املاک کو آپ نقصان پہنچائیں گے تو قانون تو حرکت میں آئے گا. تھوڑی بہت تو عامر ڈوگر صاحب, اسی پی ڈی ایم کو اگر آپ اسٹیڈیم کے اندر جلسہ کرنے کی اجازت دے دیتے, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ چھوٹا سا گھنٹہ گھر چوک جو ہے وہ نہیں بھر سکے, اس سے تو پی ڈی ایم بری طرح سے ایکسپوز ہوتی. آج ہم ڈسکس کر رہے ہوتے کہ یار اتنی بڑی اپوزیشن 11 جماعتوں کی پی ڈی ایم, وہ اسٹیڈیم نہیں بھر سکی. آج اگر لوگ کم آئے ہیں تو اس کے پیچھے ظاہر ہے اس کی وجہ ہے کہ جو رکاوٹیں رہیں, جو وہاں پہ انتظامی ہینڈلنگ رہی, جس طرح سے وہاں پہ
गिरफ्तारियों का सिलसिला रहा, रोक टोक रही, ज़ाहिर है लोग तो कम ही आने थे, लेकिन 8 घंटे इस जलसे को कवरेज मिली है। जलसा छोटा था नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स के एतबार से, लेकिन हाइप सबसे ज्यादा तमाम जलसों में से इस मुल्तान के जलसे को मिली है नेशनल मीडिया के ऊपर। 8 घंटे की कवरेज और 4 दिन से जारी है। यकीनन समर अब्बास साहब, मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक करता हूँ कि अगर इसको थोड़ा सा जो मिसमैनेज जरूर किया गया, मिस हैंडल किया गया, अगर किला कोना कासिम बाग में भी इजाजत दे दी जाती तो उसमें कोई मुज़ाहिका नहीं। ये मेरी अपनी जाती राय है, बीइंग अ पॉलिटिकल वर्कर, बिल्कुल उसमें ये और ज्यादा। किसने मिस हैंडल किया? ये पंजाब हुकूमत ने मिस हैंडल किया या नीचे अफसरान थे उन्होंने मिस हैंडल किया? किसने किया? चूंकि खान साहब की पॉलिसी तो बरक्स है, किसी एक शख्स का तो नहीं होता, और क्योंकि हालात के साथ डे बाय डे चीजें चेंज हो रही होती हैं, और पहले और जलसे फिर कर लेंगे भाई, जलसे होते रहेंगे। अल्लाह इस मुल्क के अवाम की सेहत की जान की खैर कर ले, जलसे करते रहेंगे, हमें जलसों से कोई डर नहीं। इस स्टेडियम में सबसे बड़ा जलसा 10 अक्टूबर 2014 को मेरे ज़िमनी इलेक्शन में हुआ था। तो मुल्तान की तारीख में इतना बड़ा जलसा नहीं हुआ, वो नहीं भर सकते स्टेडियम, हमें पता है। और अब शौक से लाहौर में भी जलसा करें, जलसों से ना हुकूमत जाने वाली है ना हमें कोई फर्क पड़ेगा, क्योंकि अवाम ने देख लिया है कि जलसे जाती मफाद के लिए हैं, अपनी करप्शन को बचाने। लेकिन बहरहाल सर, मुझे तो ये हैरत है कि शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, उनका ताल्लुक भी मुल्तान से, वो भी कह रहे थे कि तसादुम नहीं होना चाहिए। आप भी यही बात कर रहे हैं कि इनको इजाजत दे देनी चाहिए थी, कौन सा स्टेडियम भरना था इन्होंने, इस तरह की आप भी बात कर रहे हैं। तो आप वहाँ के जो वहाँ की जो रिप्रेजेंट करते हैं आप मुल्तान को नेशनल लेवल पे, आपसे कंसल्ट नहीं किया गया वहाँ पे फैसले करते वक्त, हैंडलिंग करते वक्त? सर देखें, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू तो बिल्कुल यही था, मुझसे बिल्कुल मशवरा हुआ था। शाह महमूद साहब का भी इवन यही पॉइंट ऑफ व्यू है, क्योंकि हम डायरेक्ट स्टेक होल्डर हैं। मेरा हल्का था ये घंटा घर, जहाँ से मैं अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी तीसरी दफा मुंतखब हुआ हूँ। लेकिन दूसरी बात है कि जाहिर है एक अगर रियासत इस तरह छोड़ देती इस कोविड के माहौल में, तो आपने फिर दूसरे एंगल में हमें भी जीने नहीं देना था कि जी लोग मर रहे हैं, लोग कोरोना। अभी वैसे आमिर डोगर साहब, अभी अगर ये जलसा स्मूथली होता तो आज हम डिस्कस यही कर रहे होते, जिस तरह से हम पेशावर जलसे के बाद डिस्कस कर रहे थे कि कोरोना में जलसा अपोजिशन ने किया, क्यों किया, क्यों लोगों की जिंदगियों को खतरे में डाला, वो भी गलत चीज़ है। लेकिन हम डिस्कस आज उस चीज़ को कर रहे होते, इस हैंडलिंग को डिस्कस ना किया जा रहा होता। पर मैं दोबारा आपकी तरफ आता हूँ। मलिक साहब, आप क्या इस पे कहते हैं? आरिफ मीर भट्टी साहब, अब इसमें सबक क्या है हुकूमत के लिए? लाहौर का जलसा भी आ रहा है जो कि इन जलसों का फाइनल होगा, जहां पे लायामल ऐलान होना है इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च के वाले से। समर बदकिस्मती है, इमरान खान साहब के इर्द गिर्द नो मलूद इम्पोर्टेड लोग आ चुके हैं जिन्होंने गली मोहल्ले की सियासत नहीं की, कभी वोट नहीं मांगा, किसी खुशी गमी में नहीं गए, और जो कमांड संभाल चुके हैं। और वो इमरान खान को जितना डैमेज कर रहे हैं, ये आने वाले दिनों में आपको पता चल जाएगा। दिल्ली दूर रास्ता, ज़्यादा काम लंबा नहीं रहा। लाहौर का भी इन्होंने क्रैकडाउन का फैसला किया हुआ है और इसको 8 दिन पहले क्रैकडाउन करेंगे। खाली मुल्तान में नहीं हुआ, गुजरात में दीगर शहरों में भी आज क्रैकडाउन हुआ है। देखिए, ये मेरे मोहतरम डोगर साहब की अपनी राय है, काबिल एहतराम है और मैं हर एक की इज्जत करता हूँ। ये कहते हैं कि जलसी थी जब 2014 में 17 अगस्त को इमरान खान जाने लगे। मैं उसकी फुटेज अभी थोड़ी देर बाद व्हाट्सएप आपको करने लगा। उस वक्त भी हुकूमत क्रैकडाउन कर रही थी। उसकी टोटल जब टूल प्लाजा से गाड़ियां निकल रही थी, वो भी मैंने काउंटिंग की हुई है, बंदे कितने थे, कितने एरिया में कितने लोग आ सकते हैं। तो मेरे जाती ख्याल में ये बात नहीं आएंगे, क्योंकि इनको कुछ लोग, खुद इमरान खान साहब इस जहर के ना थे। अब का मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानता, पहले मैं उनको बहुत ज़्यादा जानता था। ये लाहौर में भी गिरफ्तारियां करेंगे, क्रैकडाउन करेंगे। अब तो लाहौर में ये है, भाई बीवी बच्चे को पकड़ लो, जो स्ट्रेटेजी है, क्योंकि वो तो इंतजामिया से इम्प्लीमेंट कराएंगे ना, ये बनाए जहां मर्जी इम्प्लीमेंट। रेड तो एंड पे आके SHO ने करना है, एक थाने के जाना है। तो उसके लिए मेरा ख्याल है ये इन्हें जल्दी है कहीं जाने की। इमरान खान साहब के साथ ऐसे लोग शामिल हो गए हैं जो उनके मुखालफिन के एजेंडे को तकवीयत दे रहे हैं। आपने खुद ही फरमाया दोनों जलसों में हमने कहा कोरोना है, लेकिन आज तो आपने यार माशाल्लाह की याद दिला दी हमें तो मुशर्रफ याद दिला दिया। हमें तो पता ही नहीं कि आप इस तरह चादर चार दीवारी गिरफ्तारी कि आपके पकड़े हुए बंदों को हाई कोर्ट सुबह गिलानी साहब के बेटे और 300 बंदों को रिहा करना पड़ा। क्या रह गया पीछे? ठीक,
रुबीना खालिद साहबा, आप क्या कहेंगी अब आगे के लिए, क्योंकि आज के जलसे में एक जो डिफरेंट चीज़ थी, नई चीज़ थी, वो थी आसिफा भुट्टो जरदारी का खिताब। मुख्तसर था, जामे था और इम्प्रेसिव था। ये एक डिफरेंट चीज़ थी जो पीडीएम के पिछले जलसों से एक मुख्तलिफ चीज़ हमें नजर आई, लेकिन लाएमल मिसिंग है। आप लोग करने क्या जा रहे हैं वो समझ नहीं आ रहा कि करना क्या, आप हुकूमत गिराएंगे कैसे। वो प्लान वो आज भी हमें पीडीएम के जलसे के अंदर नजर नहीं आया, पिछले जलसों जैसा ही था आपका सारा तकारीर के एतबार से। देखिए, पहली बात तो ये है समर कि लाया अमल जो है वो जिनको समझ आना है उनको बहुत अच्छी तरीके से समझ आ रहा है। इसी वजह से आप देख रहे हैं कि वो बौखलाहट जो है, और जो आपने खुद कहा कि 4 दिन से जो मुल्तान में तमाशा लगाया हुआ था, तो ये लाया अमल उनको अच्छी तरह से समझ आ रहा है और उनको नजर भी आ रहा है कि होने क्या जा रहा है, क्योंकि अवाम जो है वो रिजेक्ट कर चुके हैं इस प्रेजेंट सिस्टम के, और जो महंगाई का तूफान है उससे तंग आकर लोग जो हैं, आम लोग जो हैं, वो सड़कों पे निकले हैं। देखें, ये बयानिया कि पेशावर का जलसा जो है एक नाकाम जलसा था, ये इतना बड़ा झूठ है कि जिसकी कहीं मिसाल नहीं मिलती। पेशावर के जलसे में जिस तरीके से, और कहा कि वहाँ हमने कोई पाबंदी नहीं लगाई, कि आपको पता है 3-3, 4-4 किलोमीटर तक लोग पैदल जो है जलसागाह तक चल के आए, उधर भी गिरफ्तारियां की गई, उधर भी कंटेनर्स लगा के बंद किए गए, वहाँ भी जो है जितनी सख्ती कर सकते थे वो इन्होंने की, लेकिन इसके बावजूद लोग निकले। अच्छा, इनके अपने बयानात पर इतना तजाद है। अगर आप देखें समर, कि एक तरफ तो कहते हैं कि पेशावर में जलसा बड़ा नाकाम था और लोग ही नहीं निकले और लोगों ने रिजेक्ट कर दिया। अगर ऐसी बात है तो फिर ये इन्होंने जो FIR काटी है 1 हफ्ते के बाद, हमारे पेशावर के सब पार्टियों के मुख्तलिफ जो अहदेदार हैं, इस बेस पे कि उनकी वजह से कोरोना फैला है। भाई, अगर कोई आया ही नहीं था वहां पर तो फिर कोरोना कैसे फैल गया वहां पर? नहीं, ये तो रुबीना खालिद साहबा, वहाँ पे एक वायलेशन तो हुई है। जब हुकूमत ने, इंतजामिया ने आपको इजाजत नहीं दी कोरोना SOPs की वायलेशन पे, तो वो वायलेशन तो हुई है ना। उस पर तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर भी मौजूद है कि अगर आप वायलेट करते हैं तो आपके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, क्रिमिनल भी एंड सिविल भी। वो तो मौजूद है सारा कुछ गवर्नमेंट के पास। लेकिन ये बावजूद इसके कि ये कार्रवाई फिर सिराजुल हक साहब के खिलाफ भी होनी चाहिए, असद उमर साहब अगर वायलेट कर रहे हैं उनके खिलाफ भी होनी चाहिए, बिला तफरीक होनी चाहिए। मैं आपसे ये कह रही हूँ कि इनकी जो बयानात के अंदर जो तजाद है, अभी वो पेशावर हमेशा से बहुत हाई उसका रहा है। अगर आप पिछले उसके स्टेटिस्टिक्स निकालें, जो कोरोना की पहली वेव थी, ये इनकी अपनी नाअहली है, अपनी नालायकी है कि इन्होंने सिवाय पीडीएम कोरोना रोने के, इन्होंने कोरोना के लिए तैयारी कौन सी की है? अस्पतालों में इनकी क्या तैयारी है? डॉक्टर्स के लिए PPE की वही जो पुराने हालात हैं उससे बदतर है। आप जरा उठा के तो देखें कि पेशावर में जो पिछली दफा इतना हाई रेट था कोरोना का, तो वहाँ कौन सा पीडीएम वालों ने जलसे किए थे उस वक्त पे? तो ये अपनी नाअहली, अपनी इनकॉम्पिटेंस, टेस्टिंग फैसिलिटीज नहीं है और कोई अवेयरनेस नहीं है। आज जाके ये है कि पीडीएम जो है वो कोरोना फैला रहा है। भाई, ये खुद जो अपनी नाअहली है इस पेंडेमिक को डील करने की, उसका जो इनके पास ना कोई जवाब है। और दूसरी बात ये है, वो तो और आने वाले जलसे फैसला कुन जलसे हैं, और इनकी बौखलाहट जो है वो आपको नजर आ रही है, वो कोई वजह तो है ना, ये क्यों घबराए हुए हैं? सही है। चले, मुझे एक मुख्तसर ब्रेक दिया, ब्रेक से वापस आते हैं तो हम बात करेंगे अगले लाएमल के हवाले से, और जो मुख्तलिफ ऑप्शंस भी इस वक्त डिस्कस हो रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब ने भी एक बात कर दी है कि ग्रैंड नेशनल डायलॉग होना चाहिए, क्या पीडीएम की दीगर जमात इसे सपोर्ट करती है? बातों की ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक टू शो नाज़रीन। आज पीडीएम के जलसे में जो शुरका थे उन्होंने जो आगे की बात की, अब करना क्या है, हुकूमत को हटाना कैसे, क्या करना है, उसमें आसिफा भुट्टो जरदारी की जो आज पहली तकरीर थी, ज़रा वो बताएं जी, वो क्या बात कर रही थी हुकूमत को हटाए जाने के हवाले से? आपने आज अपना फैसला दे दिया है, इस इलेक्शन को आप जाना होगा, अपने मुल्क को, इस मुल्क की आवाम को इस इलेक्टेड हुकूमत से बचाएंगे। अब कैसे बचाएंगे? मरियम नवाज साहिबा ने इस पे एक इशारा दिया कि जो उनका लाएमल है वो बताएंगे जी, लेकिन खान साहब को खुद ही इक़्तिदार छोड़ देना चाहिए। जरा वो भी सुनाएं जी। ये कोरोना नहीं है, ये हुकूमत जाने का रोना है।
पाकिस्तान के सबसे बड़े वायरस का नाम इमरान खान। पाकिस्तान की आवाम इमरान खान का लॉकडाउन करने वाली है। इससे पहले के पीडीएम अपने अगले लाए अमल का ऐलान करे, इक़्तिदार छोड़ने पर इत्तेफाक कर लो। पीडीएम फैसले करने वाली है, ना कहना कि बताया नहीं। अब नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान साहब ने भी अपना लाइमल पेश किया और वो ये है कि अब वो लाहौर जो है उस जब लाहौर जाएंगे, लाहौर का जलसा होगा तो फिर वो कह रहे हैं हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद वो क्या कह रहे हैं, ज़रा सुन लें। आज हमने मुल्क की सियासत के हर मसले से इमरान को लाताल्लुक कर दिया है। 13 दिसंबर को लाहौर में टाकरा होगा, वहां से इनका जनाजा निकलेगा। रास्ता रोक कर देखो किस तरह से सैलाब उन्हें तिनके की तरफ भाग कर ले जाएगा। मलिक अहमद डोगर साहब ये तो कह रहे हैं कि आपको लाहौर जलसे के बाद हुकूमत को रुखसत करना है, ऐसा लायामल हमारे पास कि हुकूमत को जाना होगा। और यहाँ तक भी कहा जा रहा था इमरान खान साहब को कि आप खुद ही इक़्तिदार छोड़ दें, आपके लिए बेहतर यह है कि आपको अब जाना ही जाना है। तो आप हैं इस बारे में वरीड के क्या करना है आगे, चूंकि ये तो कह रहे हैं आपको जाना ही जाना है और जनवरी आपका आखिरी महीना है। देखिए, मोस्ट वेलकम, लाहौर का जलसा भी करें, जनवरी भी आएगा, मार्च में सेनेट का इलेक्शन भी आएगा, उसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कामयाबी हासिल करेगी। 2023 का जनरल इलेक्शन भी आएगा। ये हर बंदे को पता है, बच्चे बच्चे को पता है कि इन जलसों से, इन पावर शो से, इन धरनों से कोई हुकूमत नहीं जाने वाली। अगर हुकूमत जाने वाली होती तो इमरान खान का जो धरना था, फिर फजलुर रहमान साहब का धरना था, ताहिरुल कादरी साहब का धरना था, हुकूमत चली जाती है। रवायत और ये रवश ही गलत है। ये प्रेशर डाल रहे हैं सिर्फ एक मार्च का इलेक्शन और दूसरा इनकी अपना NRO। तो लाहौर का जलसा करे, लाहौर के जलसे में कोई पॉलिटिकली बिल्कुल हम इनको ऑफर करेंगे, कोई रुकावट, कोई पकड़ दखड़ कुछ नहीं होगी। आए अपने शौक से जलसा करें। पक्की बात है सर? साहिबा कह रही थी कि कोरोना की वजह से इन्होंने अपने क्या, जी पक्की बात है 100%। अभी सेनेटर साहबा कह रही थी कि कोरोना की वजह से इन्होंने अपने क्या इकदाम लिए, ये इनकी अपनी नाहली है। भाई यही तो बात हमारा नैरेटिव है कि देखें कोरोना पे पहले फर्स्ट वेव में तो आपने बड़ी हुकूमत पर तनकीद की, कमेटियों में भी तनकीद की, और आज भी सिंध में आप पुलिस के ज़ोर पे कारोबार बंद करवा रहे हैं, SOPs पे अमल कर रहे हैं। और कोरोना से बचाव का बुनियादी असूल यही है कि सोशल डिस्टेंस करें। तो अगर इतने बड़े बड़े जलसे हुकूमत इजाज़त दे दे और फिर कोरोना फैल जाए तो फिर आपने कहे कि जी इसकी हुकूमत ज़िम्मेदार है। तो जहाँ वायलेशन होगी वहाँ कानून तो हरकत में आएगा ना। वो कानून सिराजुल हक साहब के खिलाफ हरकत में नहीं आया, उन्होंने जलसा किया, दिल्ली में किया, उनके खिलाफ हरकत में नहीं आया। असद उमर साहब ने लाड़काना में जाके 2 इवेंट्स किए हैं, वो कहते हैं 300 से बंदे कम थे, नहीं बंदे 10 भी इकट्ठे हो जाए, असद उमर साहब जी बिल्कुल सर नहीं, लेकिन NCOC की नई गाइडलाइन में 300 लोगों तक का एक सोशल डिस्टेंस के साथ आप एक फंक्शन कर सकते हैं, जैसे मैरिज हॉल्स की नई गाइडलाइन आ गई है। लेकिन इतने बड़े बड़े जलसे के जिसमें मरियम नवाज ने खुद मास्क ना पहना हो, बिलावल साहब खुद घर में बैठे हो और आवाम को आप मरने दे दें, तो मेरी तो समझ से बाहर है ना। आपके कौलो फेल में तजाद है ना। सही है। बहरहाल लाहौर में अलाउ कर रहे हैं, आप जलसा रोक नहीं रहे, बड़ी है। रुबीना हारिस साहब कुछ कहना चाह रही है क्विकली? हाँ, मुझे जरूर जी बिल्कुल, हम सारे जलसे अलाउ करेंगे। मैं ऐसा है कि मैंने हुकूमत की तैयारी इस हवाले से जलसों के मुकाबला करने के नहीं, मैंने कोरोना की मुकाबला करने के लिए इनकी क्या तैयारी है, क्या हिकमत अमली है, अस्पतालों में क्या रेडीनेस है इनकी, इसका कुछ बताएं कि ये क्या है। क्योंकि मैं आपको बताऊं कि पिछले दिनों आपको पता होगा सेनेटर कुलसूम परवीन भी कोरोना में वो हुई, मुब्तला हुई, उनको बेड नहीं मिल रहा था इस्लामाबाद में। आप सोचिए सेनेटर का ये हाल है, फिर हमारे डिप्टी चेयरमैन साहब को इंटरवीन करना पड़ा और बड़ी मुश्किल से एक प्राइवेट हॉस्पिटल में उनको दाखिल कराया गया। ये इनके बड़े बड़े दावे। अभी खुद मुझे रास्ते में एबटाबाद से आते हुए मुझे पैराडोल एक्स्ट्रा चाहिए था बिकॉज आई हैड हेडेक, और जब मैंने 2-3 दुकानों में उन्होंने कहा कि पैराडोल शॉर्ट है। तो ये तो इनकी हालत है कि इस तरह से इनकी कोई
تیاری نہیں ہے، اور بات یہ ہے کہ بندہ کہتے ہیں پتہ نہیں آسمان سے تارے تو بہرحال اگر حالات اتنے خراب ہیں تو پھر آپ کو بھی تھوڑی احتیاط کرنی چاہیے کہ آپ کو بھی پھر جلسے نہیں کرنے چاہیے. پبلک گیدرنگ سے نہ صرف کورونا پھیل رہا ہے بلکہ آپ وہاں سے میسج بھی دیتے ہیں. وہاں سے جو میسج بھی جاتا ہے وہ بھی اس پوری کیمپین جو اس وائرس کے حوالے سے چل رہی ہے لوگوں میں آگاہی کی اس کے خلاف جا رہا ہے. نیگیٹو میسج جا رہا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ دیکھیے میں آپ سے یہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ ان کو اپوزیشن کی جان چھوڑ کے جو یہ 24 گھنٹے 24/7 سارے بیٹھے ہوتے ہیں ٹی وی پہ سوائے اپوزیشن کے اور کوئی بات، جو اصل عملی کام ہے جو ان کے کام کرنے کے ہیں وہ تو کر لے پہلے. اپوزیشن تو چلو جو بھی ہے اس کو تو اس کا پیچھا چھوڑے اور اپنے کام جو ہیں جو ان کی ڈیوٹیاں ہیں وہ پوری کرے پہلے. ٹھیک ہے. بہرحال کیسز جب اتنے زیادہ بڑھیں گے تیزی کے ساتھ تو پھر ایک جگہ پہ جا کے حکومت چاہے وہ جتنی بھی ڈیولپ کنٹری ہو وہ بھی جا کے چوک ہو ہی جاتا ہے. اس کے بھی تمام ذرائع جو ہیں وہ بے بس ہو جاتے ہیں. اس میں ایک ہی حال ہے کہ احتیاط کریں، کم سے کم باہر نکلے، گیدرنگز کو کم کیا جائے. حافظ صاحب جو بات کی مولانا صاحب نے 13 دسمبر کی، وہ 13 دسمبر کو ایسا کیا ہونے والا کہہ رہے ہیں کہ وہاں سے حکومت رخصت ہونے والی ہے؟ میں آ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف ذرا. جی حافظ صاحب. دیکھیے سمر بھائی بات یہ ہے کہ یہ فیصلہ تو پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم سے ہوگا. اب ایک جلسے میں جو آج ملتان کا جلسہ ہوا اس میں تو مولانا صاحب یہ اعلان نہیں کر سکتے ہیں کہ میں نے 13 دسمبر کے جلسے میں مینار پاکستان سے یا لاہور سے میں نے آگے یہ کرنا ہے اور ہمارا وہ ہے. لیکن جائے گی حکومت کیسے؟ ذرا بتا دیں کیا ہوگا، ایسا ایکشن کیا ہوگا آپ کا، وہ سٹیپ کیا ہوگا جس سے حکومت چلی جائے گی؟ میں آپ کو بتا دوں خود بخود عوام کی طاقت سے، عوام کی زور سے یہ حکومت خود بخود بیٹھ جائے گی، یہ جانے پہ مجبور ہو جائے گی. ایک بات. دوسری بات یہ اگر ہم تاریخ کی تناظر میں دیکھیں اس حکومت سے زیادہ مضبوط ڈائریکٹ ڈکٹیٹرشپ جنرل ایوب کی صورت میں اس کے خلاف پی ڈی ایم بنی، وہ کیسی چلی گئی آپ کو معلوم ہے، مجھ سے زیادہ تاریخ پر آپ کا نظر ہے. یہ ایسی بھی جا سکتی ہے. ایک ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق تھے، آپ کو یاد ہوگا انہوں نے بھی کہا کہ ملک میرا ہے، کسی سیاسی پارٹی کی ضرورت ہی نہیں ہے. بینظیر بھٹو ملک سے باہر، تمام سیاسی جماعتوں کی لیڈرشپ کو جیل میں ڈالا. دیکھیے میرے بھائی، تو ضیاء الحق نے بھی جو لوگوں کو جیلوں میں ڈالا، جبر اور ظلم اور استبداد، میڈیا اس وقت کے مطابق جو میڈیا تھی جو ان کو سیاستدان پسند نہیں تھا اس پر بین لگایا گیا کہ اس کا کوئی سٹیٹمنٹ نہیں ہوگا، اس کا کوئی تقریر نہیں ہوگی یہاں تک. لیکن وہی ضیاء الحق، مضبوط ضیاء الحق کہ پوری ریاست اور حکومت ان کی اشاروں پہ ناچ رہی تھی، وہ ضیاء الحق مجبور ہوا. 88 میں انتخابات ہوئی، وہ دنیا میں نہیں تھے انتخابات ہوئے. پھر اس کے بعد مشرف، آپ کو یاد ہوگا مشرف نے کہا کہ بے نظیر بھی سیکورٹی تھریٹ ہے اس ملک کے لیے اور نواز شریف بھی سیکورٹی رسک ہے اس ملک کے لیے، اس کو میں آنے نہیں دوں گا کیونکہ اس کے آنے سے ملک کی سالمیت خطرے میں پڑے گی، ملک کی بقا کو خطرہ ہوگا. لہٰذا دونوں چیلنج ہے ملک کی سالمیت کے لیے. اسی مشرف نے نواز شریف کے ساتھ، بے نظیر کے ساتھ NRO نہیں کیا دبئی میں. اس لیے میں کہتا ہوں میں آپ کی بات کرتا ہوں، فرق ہے نا، وہ ان کے پاس صرف ریاستی طاقت تھی، عمران خان ایک سیاستدان نہیں، وہ بھی کہتے تھے، مشرف بھی کہہ رہے تھے کہ ایک دفعہ میر ظفر اللہ جمالی صاحب کو وزیر اعظم بنایا، کیا تھا یہ سیاسی حکومت ہے. پھر شوکت عزیز کو بنایا، سیاسی حکومت ہے. پارلیمنٹ تھا، چاروں صوبوں میں پارلیمنٹ کام کر رہی تھی، وہ بھی یعنی آپ یہ دیکھیے کہ ایک اسمبلی سے انہوں نے 2 دفعہ 5 سال کے لیے اپنے آپ کو صدر منتخب کروایا، جس کا مطلب یہ تھا کہ اس کے ساتھ پارلیمنٹ بھی تھی. حافظ صاحب اب میں آ رہا ہوں، عوام ابھی تک آپ کی تحریک کے ساتھ لنک نہیں ہوئے. نہیں، میری بات سنیں نا، میں بات کر لوں. دیکھیے آپ اس ملک کو دیکھیے، اس ملک میں لاقانونیت ہے، اس ملک میں مہنگائی ہے، اس ملک میں گیس اور بجلی کی قیمتیں ہیں، اس ملک میں کرپشن ہے، اس ملک میں انصاف نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. اس ملک کی داخلہ پالیسی کہاں ہے، اس ملک کی خارجہ پالیسی کہاں ہے. آج کے پورے جلسے میں 10% گفتگو بھی مہنگائی کے موضوع پر نہیں ہوئی ہے. آپ مولانا صاحب کی آپ مولانا صاحب ہوئی ہے لیکن 10% بات بھی نہیں ہوئی. دیکھیے ان تمام برائیوں کا جڑ کہاں ہے؟ مہنگائی کی، بے روزگاری کی، لاقانونیت کی، عدم جمہوریت کی، سیاسی استحکام نہ ہونے، ان تمام بیماریوں کی جڑ کہاں ہے بھائی؟ وہ یا بنی گالا میں ہے یا وزیر اعظم ہاؤس میں. اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ اس جڑ کو اکاڑ دو، لہٰذا تمام برائیاں ختم ہو جائیں گی. عوام ساتھ ہے، آج الیکشن کرے، آج الیکشن کا اعلان کرے، بلدیاتی الیکشن کا اعلان سب سے پہلے پنجاب میں کرے.
یہ گھوڑا بھی حاضر اور میدان بھی حاضر. آج الیکشن کرے جائے. ابھی تو جی بی میں الیکشن ہوا ہے. جی بی میں الیکشن ہوا, ہونا یہ چاہیے تھا. جی بی کا الیکشن ہوا, ہونا یہ چاہیے تھا کہ 24 سیٹیں میں سے 22 یہ جیت جاتے. انہوں نے 10 بھی نہیں جیتے. آزاد کو اپنے ساتھ ملا لیا اور پھر پیسہ تقسیم ہوا, آٹا تقسیم ہوا, صوبے کی بنانے کی وہ. پھر جے بی کی آپ تاریخ میں معلوم ہے کہ وہ ہمیشہ اسلام آباد کی پارٹی کو حکومت ووٹ دیتی ہے. ٹھیک ہے. تو جب ان کا ایک ہی بندہ نہیں تھا, ایک ہی بندہ, دیگر پارٹیوں سے توڑوا کے ان کو ٹکٹ ہاتھ میں تھما دیا. عارف میر بھٹی صاحب, آپ کو کچھ لاہور کے اندر مختلف ہوتا نظر آ رہا ہے. ایک تو وہاں پہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ جو چارٹر آف پاکستان اس پر دستخط ہو گئے تمام جماعتوں کے رہنماؤں کے, اور اسلام آباد لانگ مارچ کی ڈیٹ بھی اس پہ شاید دی جائے. لیکن جس طرح سے پی ڈی ایم آگے بڑھ رہی ہے, آج 5 جلسے پی ڈی ایم کے ہو چکے ہیں 6 میں سے, کوئی آپ کو لگ رہا ہے کہ پی ڈی ایم اپنے مقصد وہ بڑا واضح ہے کہ حکومت کو ہٹانا, حکومت کو گرانا, رخصت کرنا, اس میں آپ کو کامیاب نظر آ رہی ہے کسی حد تک؟ اچھا سمر, ایک تو میرے لیے آپ کے تینوں چاروں گیسٹ قابل احترام ہیں, اور انہوں نے ہر ایک نے اپنی اپنی جماعت کو ڈیفینڈ کرنا اور ان کا حق بھی ہے. اب میں تھوڑا سا ایک جرنلسٹ بن کے, تھوڑا سا رپورٹر بن کے, اگر آپ اجازت دیں تو بات کروں. بسم اللہ. کہتے ہیں سنتا جا شرماتا جا. کچھ باتوں پہ تو مجھے بہت زیادہ ہنسی آئی. اتفاق سے جلسے جلوسوں سے میری اپنی 30 سالہ صحافت کا تجربہ, حکومتیں نہیں گئیں. 126 دن دھرنا میں نے اسلام آباد رہ کے کور کیا. اس دوران دوسرے تیسرے دن مجھے طاہر القادری اور جو دوسرے لیڈر ہیں ان سے بھی ملاقات ہوتی تھی, اور بڑی ڈیٹیل. امپائر کی انگلی آ گئی, امپائر کی چلے گئی. امپائر حکومت نہیں گئی کبھی بھی, جلسے جلوسوں سے نہیں گئی. حکومت بھیجنے کے 2 طریقے ہوتے ہیں. وہ جو ضیاء الحق صاحب نے, حمداللہ صاحب نے بتائی, انہیں شاید پتہ نہیں کہ وہ آرمی چیف بھی تھے, پریزیڈنٹ آف پاکستان سے جہاز کریش ہو گیا. مشرف صاحب پوری حکومت کر کے گئے. ہاں, موجودہ حکومت کو گھر بھیجنے کا کیا آئینی طریقہ, میں غیر آئینی طریقوں کے تو ایک صحافی ہوں, اس کے حق میں نہیں ہو سکتا. یا وہ خود ریزائن دے یا عدم اعتماد لائے. اس کے علاوہ تیسرا طریقہ میں نے جتنا آئین پڑھا ہے مجھے سمجھ میں نہیں آئی کہ یہ کیسے حکومت جائے گی. ہاں, مولانا فضل الرحمان پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ دونوں جماعتیں ریزائن دیں. ہاں بالکل, یہ نہیں, وہی میں عرض کرنے لگوں. مولانا فضل الرحمان پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ ریزائن مجھے پہلے جمع کراؤ, تم نے مجھے پہلے بھی چیٹ کیا تھا, آپ کی وجہ سے میں سندھ سے چلا اور اسلام آباد پہنچ گیا. آپ دونوں پارٹیوں نے, پیپلز پارٹی نون نے میرا ساتھ نہیں دیا, اس کے متبادل جو ہوا ایک پارٹی کے خلاف. بھٹی صاحب, آپ کو یاد ہے نا کہ اس وقت بلاول صاحب نے کہا تھا کہ میاں صاحب پاکستان ہے, میں استعفے میاں صاحب کو دوں گا, پیپلز پارٹی کے تمام استعفے, یاد ہے نا آپ کو؟ نہیں, وہ پیپلز پارٹی نہیں استعفے دے گی, اور یہ آصف علی زرداری نے اہم حلقوں کو یقین دہانی کرا دی ہے, کیونکہ سندھ حکومت ان کی ہے, ان کے سینٹر بھی بنیں گے. دوسری بات, آج دونوں پارٹیوں کی لیڈرشپ کھڑی تھی اور موجودہ حکومت پہ سیخ پا ہو رہی تھی. محترمہ مریم نواز صاحبہ بھی اور زرداری صاحب کی بیٹی آصفہ صاحبہ بھی. مجھے آپ کو بھی یاد ہوگا یہ سیاست کس قسم کی ہو رہی ہے. مولانا فضل الرحمان کی تقریریں بھی بھیج دیتے 2014 میں جو اسمبلی میں ہوتی رہی. زرداری صاحب کہتے تھے کہ نواز شریف دھرتی کے ناسور ہیں, ان کو معاف کیا تو اللہ بھی مجھے معاف نہیں کرے گا, استعفیٰ نہیں چھوڑیں گے. اور شہباز شریف سابق وزیر اعلیٰ پنجاب, موجودہ اپوزیشن لیڈر, مسلم لیگ نون کے صدر, شہباز شریف کہتے تھے میں گلے میں پٹا ڈال کے گھسیٹوں گا لاہور اور لاڑکانہ کی گلیوں میں. آج ان دونوں کا ایک سٹیج پہ اکٹھے ہونا میرے لیے ایک سوال ہے, لیکن اچھی بات ہے اگر یہ جمہوریت کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. لیکن میں نے آپ کو حکومت بھیجنے کا یہ طریقے 2 بتا دیے, ایک عمران صاحب خود اسمبلی توڑ دے یا عدم اعتماد آئے. اگر ریزائن دینا ان کا حق ہے, میری اطلاع کے مطابق پیپلز پارٹی اس پر نہیں مان رہی, لیکن یہ یقیناً اگر ریزائن دیتے ہیں تو حکومت کا چلنا مشکل ہوگا. اپوزیشن سے زیادہ حکومت کی کارکردگی ان کے لیے خطرہ ہے. بالکل, آپ نے بڑی اہم نشاندہی کی کہ کارکردگی بڑا خطرہ ہے حکومت کے لیے, اپوزیشن سے بھی زیادہ. یعنی اس سے قانونیت شارٹلی بتائیں بھٹی صاحب, 1 ورڈ ہاں یا نہ میں, آپ کو اس تحریک کے نتیجے میں حکومت جاتی نظر آ رہی ہے جس طرح کے دعوے ہم سن رہے ہیں؟ دیکھیں, جو عوام حکومت لائی ہے, وہ جو عوام حکومت لائی ہے اس وقت اب تک تو اس نے اس حکومت کو بھیجنے کا فیصلہ نہیں کیا. اب مجھے نہیں پتا کل کو جیسے
حمداللہ صاحب کہہ رہے تھے مشرف کے ساتھ ڈیل ہو گئی، فی الحال مجھے حکومت جاتی نظر نہیں آتی، کیونکہ عوام جو لائی ہے سمجھتے ہیں نا، جس نے سینٹ کے الیکشن کرائے تھے 1,70,00,000 عدم اعتماد ختم کرائی تھی، وہ ساتھ ہے عمران خان صاحب کے۔ چلیں ٹھیک ہے، بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو شہباز شریف صاحب کی چودھری نثار سے ملاقات اور گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ پہ بات ہوگی، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک دوستو ناظرین، شہباز شریف صاحب نے ایک گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی بات کی ہے، کیا وہ گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ ہو سکتا ہے یا حکومت اس آفر کو قبول کرے گی؟ وہ کہہ رہے ہیں اس کے لیے پہلے مجھے ضمانت پہ رہا کرنا ہوگا، باہر نکالنا ہوگا۔ عامر روگر صاحب، ہوگا یہ ڈائیلاگ؟ چونکہ حکومت کا کام ہوتا ہے انگیج کرنا اپوزیشن کو، کریں گے انگیج ڈائیلاگ کے لیے؟ دیکھیں، میں ذاتی طور پہ تو اس بات کو سیکن کرتا ہوں کہ پاکستان کے تمام مسائل کا حل جو ہے وہ ڈائیلاگ کے ذریعے ہے، اور اگر آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو آپ کو اپنے ہاں جمہوری رویہ بھی اپنانے ہوں گے۔ عارف حمید بھٹی صاحب بڑے منجھے ہوئے، بڑے تجربہ کار صحافی ہیں، میں ان کی بڑی قدر کرتا ہوں، اور ان کی بات کو میں سیکنڈ کروں گا کہ حکومت بھیجنے کا جو آئینی طریقہ کار وہ تو یہی ہے کہ یا تو مدت پوری ہو یا عمران خان صاحب خود استعفیٰ دیں یا اسمبلی سے ووٹ آف کانفیڈنس ہو جائے پرائم منسٹر کے اوپر۔ تو وہ اگر اپوزیشن سمجھتی ہے تو وہ آپشن ان کے پاس موجود ہیں، لیکن سب سے بڑا جو آپشن ہے وہ ہے ووٹ کی پرچی کے ذریعے، اور یہ سب سے بہترین ہے کہ اگر 5 سال کی ہماری کارکردگی ٹھیک نہیں ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نے وہ مسائل جو 2018 میں ہمیں ملے تھے اور ہم نے ان مسائل کو حل نہیں کیا، تو پھر عوام کی طاقت ہے، اس کے ذریعے آپ تبدیلی لائیں۔ ہم نے تو یہ بات کہی ہے کہ مارچ میں سینٹ کا الیکشن ہو رہا ہے، اس کو بھی شو آف ہینڈ کے ذریعے کر دیں۔ ہم نے کووڈ کے اوپر پارلیمانی لیڈرز کی میٹنگ کی، اور وہاں ساتھ ہم نے یہ بات بھی کرنی تھی ان پارلیمانی لیڈر سے کہ آئے انتخابی اصلاحات پر بات کر لیں، گورننس کی ریفارمز پہ بات کر لیں، اس کے بعد چارٹرڈ آف اکانومی پر بات کر لیں۔ حکومت تو ان کو انگیج کرے گی، اور آنے والے دنوں میں ہم تو کرتے رہیں گے۔ یہ آپ کو این آر او کی رٹ بھی آپ کو ختم کرنی ہوگی، ماحول بنانے کے لیے ملاقات کا، ڈائیلاگ کا، بات چیت کا۔ سر این آر او تو ہے ان کا نیب آرڈیننس، نیب کا خاتمہ، وہ چاہتے ہیں نیب کو ختم کر دیں، بس این آر او تو قصہ مختصر یہ ہے، وہ نیب ہے اور ان کی کرپشن جو ہے کہ جو اس میں ہمیں بیل آؤٹ کر دیں۔ ٹھیک ہے، بات چیت کرنے کے لیے آپ تیار ہیں، لیکن انگیج گورنمنٹ کو ہی کرنا ہے، وہ تھوڑی سی ذرا آپ کو بھی میسیجنگ ذرا آپ صاف کرنی ہوگی این آر او کے حوالے سے جو آپ بات کرتے ہیں بار بار۔ حافظ صاحب، یہ جو شہباز شریف صاحب نے بات کی گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی، آپ ہی سپورٹ کرتے ہیں؟ پی ڈی ایم کی سربراہی چونکہ آپ کی پارٹی کی بات ہے۔ دیکھیں سمر بھائی، ہم سیاسی لوگ ہیں، ہاں، جمہوری لوگ ہیں، پارلیمانی لوگ ہیں، اور پارلیمان سے تعلق رکھنے والے جمہوریت سے اور جمہوری پارٹیاں یہ ہمیشہ ڈائیلاگ پہ یقین رکھتی ہے۔ وہ بندوق اور بارود کی بات نہیں کرتی ہے، نہ طاقت کی بات کرتی ہے، نہ دولت کی بات کرتی ہے۔ یہاں تک تو یہ بات صحیح ہے، لیکن سیاست ہو رہی ہے، فیصلے ہو رہی ہے پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم سے۔ پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم سے ایک فیصلہ ہو چکا ہے کہ اس حکومت سے ہم بات نہیں کریں گے۔ اب نیشنل ڈائیلاگ، ابھی میں آ رہا ہوں، اب نیشنل ڈائیلاگ جب آپ کریں گے تو پہلے پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم سے فیصلہ ہوگا کہ ہم ڈائیلاگ کریں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ ڈائیلاگ کا نقطہ آغاز کیا ہوگا؟ ایک بات، یعنی کہاں سے شروع کریں گے؟ نمبر 2، ڈائیلاگ کا کس کے ساتھ ہوگا؟ نمبر 3، کس نکات پر ہوگا؟ نمبر 4، اس ڈائیلاگ کے اہداف اور مقاصد کیا ہوں گے؟ اس لیے اس میں 2 فریق ہوتے ہیں، ادھر فریق عمران خان نہیں ہے، ادھر فریق اسٹیبلشمنٹ ہے۔ ایک طرف پی ڈی ایم ہے، اپنے مذاکرات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کرنے ہیں، عمران خان کے ساتھ نہیں کرنے۔ دیکھیں حکومت ہم کہتے ہیں حکومت خود نہیں آئی ہے نا، حکومت خود نہیں آئی، مذاکرات کی بات کرو، آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کرنے ہیں، عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں کرنے۔ ہم اس سے بات کریں گے، فیصلہ تو پی ڈی ایم کرے گا نا، ٹھیک ہے، بات کریں گے اس کے ساتھ جس کے پاس اختیار ہوں۔ ٹھیک ہے، عارف حمید بھٹی صاحب، آپ اس سے مذاکرات والی بات کو، گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ والے آئیڈیا کو سپورٹ کرتے ہیں جو شہباز شریف صاحب نے بات کی ہے؟ دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ مسلم لیگ نون عمران خان کی حکومت کو مانتی نہیں، کہتی ہے یہ تو ہمارے لیے میٹر ہی نہیں کرتا۔ مولانا فضل الرحمان دوسرے کہتے ہیں، اور مسلم لیگ نون تو اس کے بڑھ گئی کہ اسٹیبلشمنٹ کے 2 بندوں کے نام لیتی ہے۔ ایک طرف الزام لگا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ ان سے لائی ہے، ان کو لائی ہے،
وہ دو نون لیگ اسٹیبلشمنٹ کے دو اہم ترین بندوں کے نام لے رہے ہیں، پھر انہی کے پاس جا رہے ہیں. انبلیویبل بات ہے. اچھا بٹی صاحب مجھے ایک اور چیز بھی بتائیں، یہ جو چودھری نثار علی خان صاحب گئے شہباز شریف صاحب کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے، ملاقات تو وہ تعزیت کرنے کے لیے گئے تھے جو گئے چودھری نثار صاحب شہباز شریف صاحب کے پاس، اور ایسے موقع پہ گئے جب مریم نواز صاحبہ وہاں پر موجود نہیں تھی، وہ ملتان میں تھیں. اس ملاقات کو آپ آئسولیشن میں دیکھیں گے وہ تعزیت کے لیے گئے تھے، یا اس ملاقات کو بھی آپ پولیٹیکل اس ماحول کے اندر آپ بڑا اہم دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں چودھری نثار واضح طور پہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں وہ مریم کی قیادت کو نہ مانتے تھے نہ مانیں گے، لیکن وہ اس وقت چلے ہوئے کارتوس ہیں. ان کی ملاقات شہباز صاحب سے ان کی ذاتی دوستی ہے، عزت کے لیے لیا، لیکن میرا خیال ہے وہ اس وقت کوئی رول ادا نہیں کر سکتے. ہاں شہباز شریف میٹر کرتے ہیں، ڈائلاگ کی بات بھی کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب، کیونکہ عوام کے ساتھ ان کا رابطہ ہے. ٹھیک، وہ جس عوام لائی ہے نا اس کے ساتھ شہباز صاحب کے ڈائلاگ چل رہے ہیں، یہ میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں. ٹھیک. روبینہ خالد صاحب آپ اس ڈائلاگ والے آئیڈیا کو سپورٹ کر رہی ہیں جو شہباز شریف صاحب نے دیا ہے کہ ہونا چاہیے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو پولیٹیکل ڈائلاگ ہونا تھا اس کا ایک وقت تھا اور وہ ہو چکا ہے. وہ اپوزیشن کی جتنی جماعتیں ہیں وہ ایک ڈائلاگ کر کے ایک ایجنڈے پہ ایک نقطۂ نظر پہ آ چکی ہیں. ڈائلاگ کا ٹائم تھا جب کشمیر کا ایشو اٹھا تھا، اس وقت وزیر اعظم کو چاہیے تھا کہ وہ ایک گرینڈ جو ہے مشاورت کرتے، سب کو بلاتے، لیکن اس میں انہوں نے بیٹھنا جو بھی اس وقت ہوا، اس وقت یہاں ریپیٹ نہیں کرنا چاہوں گی، اس میں بھی انہوں نے کسی کو نہیں لائے خاطر میں اور نہ بات کی نہ کسی کے ساتھ، اور ایسے بہت سے مواقع آئے جس پہ بہتر صورتحال کی جا سکتی تھی، مشاورت کی جا سکتی تھی، مفاہمت کی جا سکتی تھی. آئی تھنک یہ بہت لیٹ ہو چکا ہے اب یہ پولیٹیکل ڈائلاگ کے لیے جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ تمام مہمانوں کا، آپ نے پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین ڈائلاگ کی جو بات ہو رہی ہے، شہباز شریف صاحب نون لیگ کے صدر ہیں، وہ ڈائلاگ کی بات کریں، پیپلز پارٹی سے سپورٹ نہیں کری، JUI کی بھی اس پر مختلف رائے ہے. اب ہونا ہے تو PDM کے پلیٹ فارم سے ہونا، کیسے ہوگا آنے والا وقت بتائے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.